बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। कभी ऐसा लगा है कि जिंदगी के हर दरवाजे बंद हो गए हैं, ना रिज़्क में बरकत, ना घर में सुकून, ना दिल में खुशी। मुझे भी लगा था, लेकिन फिर मैंने इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू किया। रोज सिर्फ 1000 बार इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू किया और अल्लाह ने मेरी दुनिया ही बदल दी। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, ये बात याद रखिएगा, जब सब रास्ते बंद लगें तो एक दरवाजा हमेशा खुला रहता है, अल्लाह का दरवाजा। मैंने जब 1000 बार इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू किया तो मुझे लगा जैसे अल्लाह खुद मेरे करीब आ गया हो, और उस दिन के बाद मेरी जिंदगी वैसी नहीं रही। कुछ अरसा पहले मेरी जिंदगी ऐसे उलझी हुई थी जैसे हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा हो। घर में सुकून नहीं था, मियाँ बीवी के दरमियान दिन रात लड़ाइयाँ रहती, बच्चे नाफरमान और जिद्दी हो गए थे। पैसों की तंगी ऐसी थी कि कभी बिजली का बिल रह जाता, कभी बच्चों की फीस। अपने घर का ख्वाब तो बस ख्वाब ही लगता था। किराए के मकानों में धक्के खाते खाते थक गई थी। दिल में हर वक्त एक ही सोच रहती थी, या अल्लाह आखिर कब आसानी आएगी, कब सब कुछ ठीक होगा। इसी मायूसी के आलम में एक दिन मैंने सुना कि जो बंदा रोज 1000 मर्तबा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है, अल्लाह इसकी जिंदगी बदल देता है। बस वो दिन मेरी जिंदगी का मोड़ बन गया। मैंने नियत की कि चाहे कुछ भी हो जाए, मैं रोज 1000 मर्तबा इस्तग़फ़ार जरूर पढ़ूंगी। शुरू में तो बस यकीन के साथ पढ़ना शुरू किया। सुबह फजर के बाद और रात सोने से पहले मैं रोजाना 1000 मर्तबा इस्तग़फ़ार पढ़ती थी। पहले चंद दिनों में दिल को एक अजीब सा सुकून महसूस होने लगा, जैसे कोई बोझ उतर रहा हो। फिर रफ्ता रफ्ता चीजें बदलने लगी। जहां मियाँ बीवी के दरमियान रोज झगड़े होते थे, अब वहां बातचीत में नरमी आने लगी। बच्चों का रवैया भी बदल गया, वो फर्मा बरदार होने लगे। सबसे बड़ी तब्दीली तब आई जब अल्लाह ने रिज़्क के दरवाजे खोल दिए। जिन कामों में रुकावट थी वो आसान होने लगे। एक दिन वो भी आया जब हमें किराए के मकान से निकलकर अपना जाती घर मिल गया। उस दिन मैंने आंखों में आंसू लिए बस इतना कहा कि या अल्लाह तेरा वादा सच्चा है। मैं आज भी जब पीछे मुड़कर देखती हूँ तो आंखें नम हो जाती हैं। वही घर जहाँ हर वक्त शोर शराबा और लड़ाइयाँ थी, आज वहाँ सुकून है, मोहब्बत है, बरकत है। वो बच्चे जो मेरी बात नहीं सुनते थे, अब माशाअल्लाह नमाज पढ़ने लगे हैं। मेरा शोहर जो हर वक्त गुस्से में रहता था, अब खुद कहता है, अल्लाह से मांगने वाली औरत बन गई हो तुम। और मैं दिल में सोचती हूँ, हाँ इस्तग़फ़ार ने मुझे बदल दिया है। तो मेरी प्यारी बहनों, मैं कोई वलिया नहीं हूँ, बस एक आम सी औरत हूँ जिसने सिर्फ दिल से तौबा की और रोज 1000 बार अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना शुरू किया। अल्लाह ने वो सब कुछ दे दिया जिसकी मैंने कभी उम्मीद भी नहीं की थी। अगर तुम्हारी जिंदगी में परेशानियां हैं, रिज़्क की तंगी, शोहर के मसाइल, बच्चों की नाफरमानी, तो यकीन जानो हल सिर्फ और सिर्फ इस्तग़फ़ार में है। दिल से पढ़ो, यकीन से पढ़ो, फिर देखना अल्लाह तुम्हारी जिंदगी में भी कैसे करिश्मे दिखाता है। जब जिंदगी में सुकून वापस आया तो मैंने सोचा आखिर ये सारी तब्दीली कैसे आ गई। मैंने तो कोई दुनियावी जरिया नहीं बदला, ना नौकरी मिली, ना कोई बड़ी रकम हाथ आई, बस एक चीज बदली, वो था मेरा अल्लाह से रिश्ता। पहले मैं हर मुश्किल में लोगों के पास भागती थी, लेकिन अब सीधा सजदे में जाकर अल्लाह से बात करती हूँ। जब मैं इस्तग़फ़ार पढ़ती हूँ तो ऐसा लगता है जैसे मेरा दिल धुल रहा है, जैसे गुनाहों की गर्द उतर रही हो। अब मैंने अपने घर में एक नया मामूल बना लिया है। सुबह सबसे पहले इस्तग़फ़ार, फिर कामकाज, फिर बच्चों की दुआ। मेरे शौहर कहते हैं पता नहीं क्या पढ़ने लगी हो, मगर घर का माहौल बदल गया है। मैं मुस्कुरा कर कहती हूँ ये अल्लाह की रहमत है जो इस्तग़फ़ार के बहाने हमारे घर में उतर आई है।
آج میں جب اپنے گھر کے کونے میں بیٹھ کر نا یہ سب باتیں یاد کرتی ہوں تو دل سے ایک ہی بات نکلتی ہے، اللہ کبھی اپنے بندے کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ بے شک ہم ہی ہیں جو جلدی مایوس ہو جاتے ہیں، حالانکہ اللہ تو بس ایک سچے دل کی پکار سننے کے انتظار میں ہوتا ہے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ استغفار کے کلمات خالی نہیں جاتے، یہ دلوں کو نرم کر دیتے ہیں، نصیب بدل دیتے ہیں، رزق میں برکت ڈال دیتے ہیں۔ اب جب بھی کوئی بہن یا دوست مجھے پریشان نظر آتی ہے، میں صرف ایک بات کہتی ہوں، شکایت کم کرو، استغفار زیادہ پڑھو، دیکھنا تمہارے دروازے بھی خود بخود کھل جائیں گے۔ اور ہاں، اگر آج میری زندگی میں سکون، پیار اور برکت ہے تو وہ سب استغفار کی بدولت ہے۔ دل سے کہو استغفر اللہ، استغفر اللہ، اور پھر دیکھو تمہاری دنیا خود بدلتی چلی جائے گی۔ میری پیاری ماؤں اور بہنوں، میں تم سے دل سے ایک بات کہنا چاہتی ہوں، زندگی کے مسئلے کبھی ختم نہیں ہوتے، کبھی پیسوں کی کمی، کبھی رشتوں کی الجھن، کبھی بچوں کی نافرمانی، مگر یاد رکھو اللہ کے لیے کوئی چیز ناممکن نہیں۔ ہم دوڑتے ہیں دنیا کے دروازوں پر، لیکن اصل دروازہ تو اوپر والے کا ہے۔ جب ہم سچے دل سے استغفر اللہ یعنی استغفار پڑھتے ہیں تو وہ نہ صرف ہمارے گناہ معاف کرتا ہے بلکہ ہماری تقدیر بھی بدل دیتا ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں دیکھا، استغفار دلوں کو جوڑ دیتا ہے، رزق میں برکت ڈال دیتا ہے اور آنکھوں میں سکون بھر دیتا ہے۔ بس آج سے ایک فیصلہ کر لو، ہر دن اپنے لبوں پر استغفار رکھو، دیکھنا تمہاری دعائیں بھی قبول ہوں گی، تمہارے گھر بھی جنت بن جائیں گے انشاءاللہ۔ اب آپ یہ سوچ رہی ہوں گی کہ ہمیں تو گھر کی مصروفیات میں ٹائم ہی نہیں ملتا، بچوں کے کام، گھر کے کام اور گھر سے باہر کے کام بھی عورتوں کو نکلتے رہتے ہیں، لیکن ان سب کے درمیان آخر ہم 1000 مرتبہ استغفار کو کیسے اپنی روٹین میں شامل کریں؟ چلے آئیے میں آپ کو کمپلیٹ گائیڈ کرتی ہوں اس بارے میں، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میرا طریقہ آسان لگے گا۔ سب سے پہلے دل سے نیت کریں کہ یا اللہ میں تیری رضا کے لیے روزانہ 1000 بار استغفار پڑھوں گی۔ نیت میں خلوص ہو، گنتی میں کمی بیشی ہو جائے تو بھی اللہ قبول فرماتا ہے۔ آپ یہ چھوٹا سا استغفار بھی پڑھ سکتے ہو، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور صرف استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہو۔ جو آپ کو آسان لگے، جس میں آپ کو سہولت ہو، آپ اسے پڑھ سکتے ہو۔ چھوٹا استغفار بھی پڑھ سکتے ہو، بڑا استغفار بھی پڑھ سکتے ہو، سید الاستغفار بھی پڑھ سکتے ہو۔ اگر آپ پورا 1000 مرتبہ استغفار ایک ساتھ نہیں پڑھ سکتی تو آپ دن کے مختلف حصوں میں بانٹ لو، جیسے صبح فجر کے بعد آپ نے 300 بار پڑھ لیا، دوپہر یا ظہر کے بعد آپ نے 300 بار پڑھ لیا، اور رات کو سونے سے پہلے آپ نے 400 مرتبہ پڑھ لیا۔ اس کے علاوہ آپ پانچوں نمازوں میں 2 تسبیح، سمپل استغفار، صرف استغفر اللہ کی بھی پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ رات کو عشاء کی نماز تک آپ کا 1000 مرتبہ استغفار کمپلیٹ ہو جائے گا۔ یوں آسانی سے 1000 مکمل ہو جائیں گے اور آپ پر بوجھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ سب سے بہترین موقع ہے، جیسے آپ کپڑے طے کر رہی ہیں اس ٹائم آپ استغفار پڑھتی رہیں، استغفر اللہ، استغفر اللہ، آپ اپنی زبان پر جاری رکھیں۔ اسی طرح آپ برتن دھو رہی ہوتی ہیں، آپ برتن دھوتے دھوتے بھی استغفار کو پڑھنا جاری رکھ سکتی ہیں۔ کھانا بنا رہی ہیں، کھانا بناتے بناتے، روٹی پکاتے ہوئے، کپڑے دھوتے ہوئے، اگر آپ کو جب عادت بن جاتی ہے نا تو پھر آپ چلتے پھرتے خود بخود آپ کے منہ سے استغفار نکلنا شروع ہو جاتا ہے، اور ایسے کام میں آپ 1000 نہیں، کئی ہزار مرتبہ آپ ایک دن میں پڑھ سکتی ہیں۔ ایسے چلتے پھرتے یا کسی کام کے لیے اکیلی بیٹھی ہوں اس وقت بھی تو دل ہی دل میں یا ہلکی آواز میں استغفر اللہ پڑھتی رہو۔ یہ وقت ضائع نہیں ہوتا بلکہ برکت والا وقت بن جاتا ہے۔ شروع کے دنوں میں آپ کو مشکل لگے گا، لیکن چند دن بعد دل خود چاہے گا
کہ استغفار چھوڑا نہ جائے۔ اللہ کا وعدہ ہے، جو شخص استغفار کو لازم پکڑ لیتا ہے، اللہ اسے ہر تنگی سے نجات دیتا ہے، ہر غم سے راحت دیتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ سے میرے دل سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنی یاد میں زندہ رکھے، اپنی رحمتوں سے مالا مال کرے اور ہمارے دلوں کو استغفار کی مٹھاس سے بھر دے۔ یا اللہ، ہمیں وہ بندہ بنا دے جو گناہ کے بعد شرمندہ ہو اور توبہ کے بعد کبھی پیچھے نہ دیکھے۔ ہماری زندگیوں سے بے برکتی، غم اور بے سکونی کو دور فرما۔ ہمارے گھروں میں محبت، رزق میں برکت اور دلوں میں اطمینان عطا فرما۔ یا رب، جن بہنوں کے دل آج پریشان ہیں، ان کی پریشانیوں کو آسانی میں بدل دے اور ہمیں ان بندوں میں شامل فرما جن کے لبوں پر ہمیشہ یہ الفاظ رہیں: استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ بے شک اللہ، تو ہی بخشنے والا ہے، تو ہی معاف کرنے والا ہے، بے شک اللہ تیرا وعدہ سچا ہے۔ اللہ ہم سب کی بخشش فرما دے، ہم سب کو معاف فرما دے اور ہماری زبان سے جتنی بار بھی استغفر اللہ نکلے اسے قبول فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔